Assalamu alaikum guys, and this is your boy LMP over live from Spain, live from seven seas, and live from Sue Kore Chole Kake. Bande de putter bado, mere piche na pavo. Har banda message kare. Raja ji, Maria Khan cigarette pi rahi hai. Maria Khan cigarette pi rahi hai. Tuhade pyo de paise ne. Tuhade pyo de paise leke nas gayi. Raja ji cigarette pi rahi hai. Te tusi bada aaj hi namazi ho. خود دیکھو سالیو کتنے کتنے برے کام کرتے ہو تے اگر وہ انڈین لڑکی کے ساتھ سگریٹ پی رہی ہے تے تہاڈا کی جاندا ہے تہاڈے پیو نے پیسے یا کچھے لے کے نس گئی خود جب برے کام کرتے ہو لڑکیوں کو چھیڑتے ہو سیٹی مارتے ہو سکول کے باہر انتظار کرتے ہو وہ بغیرتی نہیں انسان اپنی غلطی نہیں دیکھتا انسان دوسروں کی غلطی دیکھتا ہے زیادہ جیسے کہ لوگ میری غلطی دیکھتے ہیں پر لیکن اپنی غلطی نہیں دیکھتے وہ بیچاری سگریٹ پی رہی ہے پروسٹیٹیوشن نہیں کر رہی اس کی اپنی زندگی جو مرضی کرے جیسے میری زندگی میں جو مرضی کروں آپ کی مرضی ہے جو آپ کی زندگی جو مرضی آپ کرو مینوں نہ میسج کرو راج جی وہ ناس گئی وہ نال وہ سگریٹ پی رہی ہے وہ لتاں کھول رہی ہے وہ ادھر کچھ آئی ڈونٹ گیو اے فک وہ پاویں ماریا کھانے پاویں ٹاریا کھانے پاویں جاریا کھانے لیو ہر لہ انجوائے وہ اللہ پاک ہے نا ہی از اے کنگ آف دا ہیون اینڈ ارتھ ہیون اینڈ ارتھ میں کوئی بھی نہیں ہوں میں کوئی ہمارے پاکستان کا میں کوئی ٹی وی یا نیوز والا نہیں ہوں کہ ہر بندے کے بارے میں ویڈیو پر آؤں گا یہ کروں گا وہ کروں گا اس کی زندگی ہے لہ لیو ہاؤ شی وانٹس ٹو لیو شی کین ڈرنک اسموک چرس شراب مڑے نہ جاوے کڑی نہ جاوے کلب جاوے ڈسکو جاوے اسٹرپ کرے Who the fuck are you and who the fuck am I? We don't have any rights. ہاں اے جڑے خسرے نے انہاں نوں نہ چھڈاں گا یہ خسرے ہیں fuck off